حضرات، بڑے ہی خوشی و مسرت کے ساتھ یہ اطلاع دی جاتی ہے کہ بتاریخ 25 اپریل 2023 بروز منگل بعد نماز مغرب بمقام محلہ بلیاپدا سونگڑا کا سالانہ عظیم الشان اجلاس عام منعقد ہونے جا رہا ہے، جس میں زیر سرپرستی فخر اڑیسہ ناز سونگڑا جانشین امیر سریت اول وسانی حضرت مولانا مفتی سید نقیب الامین برقی صاحب قاسمی محتمیم وسیخ الحدیث جامعہ مرکز العلوم سونگڑا و جنرل سیکرٹری جمعیت علماء اڑیسہ زیر صدارت حضرت مولانا و حافظ محمد سمین صاحب قاسمی و صدر المدرسین مدرسہ مدینۃ العلوم التی مرکز، مہمان اعزازی نمونۂ اسلاف عارف باللہ امیر سریت اڑیسہ حضرت مولانا محمد فاروق صاحب قاسمی رئیس الجامعہ اشرف العلوم کیندرا پاڑہ و صدر رابطہ مدارس اسلامیہ عربیہ صوبہ اڑیسہ، مہمان خصوصی سہنسائے خطابت مقرر شعلہ بیاں فاضل نوجوان حضرت مولانا مفتی سعد النجیب صاحب قاسمی متزلہ العالی امام و خطیب دارجلنگ بنگال، سائر اسلام سہنساہ ترنم مداح رسول جناب حافظ و قاری عبد الرحمن صاحب برہم بردہ تشریف لا رہے ہیں۔ نوٹ: علاوہ ازیں اڑیسہ بھر کے مشہور و معروف علماء کرام، حفاظ کرام، ائمہ مساجد بھی تشریف لا رہے ہیں، لہذا سمع رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے پروانوں سے گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں شریک ہو کر عند اللہ معجر عند الناس مشکور ہوں۔ نیز عورتوں کے لیے پردے کا معقول انتظام ہے۔ من جانب کمیٹی امداد المسلمین بلیاپدا سنگڑا۔